बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ। आप यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, सुबह बख़ैर। और कल से हम आपको डी चौक से अपनी वीडियोस के थ्रू अपडेट्स दे रहे हैं। आप जान रहे हैं, आप देख रहे हैं कि क्या मामलात कल से चल रहे हैं। कभी आवाम, कभी पुलिस एक दूसरे पर हावी दिखाई दिए। और हमने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि रावलपिंडी इस्लामाबाद की जो इतनी बड़ी तादाद निकल कर जो है वो अपने कप्तान की कॉल पर लबैक कहेगी और वो बाहर निकलेगी। और इस्लामाबाद रावलपिंडी के अवाम से ये कभी तवक्को किया भी नहीं गया था तारीख़ में। लोग बातें करते थे कि शायद इस्लामाबाद रावलपिंडी के जो अवाम है वो बहुत डरपोक हैं, लेकिन कल से जो हमने यहाँ पर तमाशा देखा उसने ये वो तमाम जो स्टीरियोटाइप है उसको उसकी एक आइस ब्रेक हुई। और हमने जो ख़वातीन, नौजवानों और जो बूढ़े हज़रात हैं और जो 50s में जो जिनका शुमार होता है, मतलब कि हर तबके के, हर जनरेशन के लोग कल हमने पुलिस का मुकाबला करते देखे। और यही नहीं बल्कि कल 4 बजे से ऑनवर्ड्स, मतलब हम सारा दिन रिपोर्ट करते रहे तो उस तरह की तादाद नहीं हमने देखी सारा दिन, लेकिन 4 बजे के बाद से जो ब्लू एरिया और डी चौक की तरफ जो तमाम रास्ते जाते हैं, जो कि मेन शाहराह है ब्लू एरिया की, वहाँ पर एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो शहरियों की जो है वो उमड़ आई, हमने देखी। और यही नहीं, वो फिर टोलियों और काफ़िलों के जो की शक्ल में जो है वो मुख्तलिफ रावलपिंडी की तरफ से कोई आ रहा था, कोई किसी और शहर से आ रहा था, कोई करीबी जो इस्लामाबाद रावलपिंडी के जितने भी शहर हैं और जो कि इलाके हैं, वहाँ से जो है वो लोग अपनी हाज़िरी लगाने जो है वो आ रहे थे। चूँकि उनके कप्तान की कॉल थी तो उन्होंने तो आना था। तो बड़े जज़्बाती मनाज़र भी देखे कल और बड़े तल्ख़ मनाज़र भी देखे, जिसमें ख़वातीन और बच्चों के ऊपर भी जो है वो शेलिंग होती रही। और इस्लामाबाद पुलिस ने किस तरह से कल रिएक्ट किया मुज़ाहिरीन के ऊपर, प्रोटेस्ट करने वालों के ऊपर, ये एक्सपेक्टेड था। क्योंकि ये पहली बार नहीं है, इससे पहले जो है वो इस्लामाबाद पुलिस इस तरह का ट्रैक रिकॉर्ड रखती है और ये कोई एक नई बात नहीं थी। हमारे लिए इम्पॉर्टेंट बात इस वक्त ये दोबारा जानना है, दोहराना है कि इमरान खान की जो दोनों बहनें हैं, जो एक्टिव थीं इस पूरे मामले में, वो इस वक्त गिरफ़्तार हैं। इस वक्त वो कहाँ हैं किसी को कुछ नहीं पता। लेकिन वो चूँकि उन्होंने कल डी चौक पर जो है वो खुद ही गिरफ़्तारी दे दी थी, उन्हें पता था क्या सूरत हाल बनने जा रही है। जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि आज क्या होने जा रहा है इस्लामाबाद में और ख़ास तौर पर डी चौक में। दिस इज़ द पॉइंट ऑफ फोकस। देखें, जो केपी का जो काफ़िला है जिसको अली अमीन गंडापुर साहब लीड कर रहे हैं, वो तो हो सकता है कि आज पहुंच जाए। मुमकिन तौर पर आज जो है वो शाम या रात को किसी भी वक्त जो है वो डी चौक पहुंच जाएंगे अली अमीन गंडापुर साहब। या फिर मुमकिन है कि कोई ऐसा टेक्निकल या किसी और तरह का डिले जो है वो डाल दिया जाए, जिसके तहत जो केपी का काफ़िला है वो ज़्यादा आगे तक ना आ सके और अपना जो उनका जो रास्ता है वो एक दिन और डिले हो जाए। तो इस चीज़ को एक्सपेक्टेडली खान साहब ने पहले ही भांप लिया था। उन्हें पता था कि एक नहीं, 2 नहीं, 3 दिन लग सकते हैं, क्योंकि रुकावटें बहुत ज़्यादा हैं। अभी चूँकि हम आपको सिर्फ़ इस्लामाबाद की जो डी चौक के आस-पास के इलाके हैं उनसे रिपोर्ट कर रहे थे कि यहाँ पर जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद के जो लोग हैं, अवाम हैं, उन्होंने कैसे रिएक्ट किया, उन्होंने कैसे यहाँ पर जो है वो डिफेंसिव होकर एक वॉर लड़ी। क्योंकि हम चूँकि फ़ील्ड में थे, तो हम आपको बता सकते हैं कि दिस वाज़ नॉट अ नॉर्मल थिंग। हमारे लिए एक नॉर्मल चीज़ नहीं थी, ये कल एक वॉर ज़ोन की जो है वो शक्ल इख्तियार कर गई थी, ये सारी की सारा एरिया। चूँकि हमारा ऑफ़िस भी यहाँ करीब ही है, तो यहाँ हम देख सकते थे कि जो पुलिस है उन्होंने करीबी दफ़ातर और घरों के ऊपर भी जो है वो शेलिंग की। तो ये तमाम मनाज़िर थे जो आपको कल हमने वीडियोज़ के तहत दिखाई। जो असल दंगल है, जो असल मामलात हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद आने वाला जो काफ़िला है, जो कि बुरहान से मुश्किलात तय करता हुआ आगे की तरफ बढ़ रहा है। और स्टेप बाय स्टेप जहाँ-जहाँ वो मतलब कि एक कदम आगे बढ़ते हैं तो उनके ऊपर 100 सख्तियाँ जो हैं वो की जाती हैं। इस वक्त वो इस्लामाबाद से करीब तो हैं, लेकिन आप ये फ़ासला थोड़ा-सा मज़ीद ज़्यादा इसलिए तसव्वुर कर लें
کیونکہ وہاں پہ صرف یہ نہیں ہے کہ شیلنگ ہو رہی ہے، بلکہ وہاں پر جو ہے گاڑیوں کے لیے، چونکہ یہ چھوٹا قافلہ نہیں ہے، 1000 گاڑیوں سے زیادہ کا اور ہزاروں کی تعداد میں جو کے پی کے عوام ہیں اس وقت علی امین گنڈا پور صاحب کے اس قافلے میں شامل ہیں، جو کہ کے پی کے سے اسلام آباد آ رہے ہیں۔ کیا صورتحال بنتی ہے کچھ معلوم نہیں، لیکن ابھی ان کے لیے ایک مشکل نہیں ہے۔ جو راستے کے کانٹے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، کبھی کچھ بچھا دیا جاتا ہے سڑک پہ، کبھی خندقیں کھود دی جاتی ہیں، کبھی شیلنگ کی جاتی ہے، اتنی زیادہ شیلنگ کی جاتی ہے کہ آگے بڑھنا جو ہے وہ قافلے کا مشکل ہو جاتا ہے، اور کئی کئی گھنٹے تک جو ہے وہ ایک ہی جگہ پر رکنا پڑ جاتا ہے۔ تو یہ وہ تمام معاملات ہیں جس کو طے کرتے ہوئے، جس کو سفر کرتے ہوئے وہ قافلہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ کب تک پہنچے گا یہ تو معلوم نہیں ہے، لیکن آج کی ڈیٹ میں یہ جو اسلام آباد راولپنڈی کی عوام کل نکلی، ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ آج جو ہے اس سے ڈبل عوام، جی میں دہرا دیتا ہوں، اس سے ڈبل عوام ریئیکشن کے طور پر جو ہے وہ گھروں سے باہر نکلیں گے۔ کیونکہ دیکھیے ایک بڑی نیچرل بات ہے کہ کوئی سختی آتی ہے تو آپ اس کے امیون ہو جاتے ہیں، اور جب آپ امیون ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کسی بھی طرح کی سختی کو جھیلنے میں کوئی مشکل نہیں پیش آتی۔ تو جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ بھی اب اس شیلنگ وغیرہ کے، اس سختی کے امیون ہو چکے ہیں۔ پولیس مقابلے میں جو ہے وہ اس وقت وہ بڑے ماہر ہیں۔ کل ہم نے بہت سے نوجوانوں کو لڑتے دیکھا، اور مکمل تیاری کے ساتھ جو وہ لوگ آئے ہوئے تھے، تو they were all ready for the situation۔ سب یہی لگ رہا تھا کہ وہ اس وقت واپس جانے کے موڈ میں نہیں ہیں۔ اچھا، بات بھی کچھ یوں ہی ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ نکلے ہیں، اور آپ شاید یہ سمجھ رہے ہوں، ایکسپیکٹ کر رہے ہوں کہ یہ 1 دن کا یا 2 دن کا معاملہ ہے، بلکہ محسن نقوی صاحب بھی یہی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جی یہ شاید اس ڈر اور خوف سے کہ جی میں فوج بلا لی ہے، میں نے کیو آر ایف بلا لی ہے، میں نے رینجرز بلا لی ہے، میں نے پولیس بلا لی ہے، ہم انہیں ڈرا دیں گے، خوفزدہ کر دیں گے، یہ گھروں سے ہی نہیں نکلیں گے۔ تو محسن نقوی صاحب کو پیغام دینے کے لیے کل جو اسلام آباد راولپنڈی کے عوام باہر نکلے، آج اس سے ڈبل نکلیں گے، یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ہو گیا جی انڈر ایسٹیمیٹ، اور انڈر ایسٹیمیٹ کسی کو کرنا نہیں چاہیے، کیونکہ اب میں چونکہ اس بات پہ آتا ہوں، یہ لوگ اب امیون ہو چکے ہیں، ان کو اب شیلز جو ہے ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اور کل ہم نے ہر ایج کے لوگ یہاں پر دیکھے جو کہ ڈی چوک کی طرف بڑھ رہے تھے۔ لگ یہ رہا تھا کہ اپنی موت سامنے دیکھ کر بھی ان کو یہ ڈر نہیں لگ رہا، یہ خوف نہیں ہے کہ یار ان کی جان چلی جائے گی۔ کیوں؟ بس ان کے ذہن میں، ان کے دلوں میں، ان کی زبانوں پر صرف یہی تھا کہ اگر ہمارا لیڈر عمران خان جیل کی سختیاں کاٹ سکتا ہے تو یہ ہمارے سامنے کیا ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ کل ہم نے طیبہ راجہ، جن کا تعلق راولپنڈی سے ہے، پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہیں، ان کو سڑکوں پر لڑتے دیکھا، مقابلہ کرتے دیکھا پولیس کا۔ عالیہ حمزہ آل دا وے فرام لاہور، شی ریچڈ اسلام آباد، نہ ہی صرف اسلام آباد بلکہ تمام رکاوٹیں توڑ کر وہ ڈی چوک پہنچی۔ تو یہ وہ سارے معاملات ہیں جس سے کل بھی آپ کو آگاہ رکھا اپنی ویڈیوز کے تحت، آج بھی آپ سے رابطے میں رہیں گے، آپ سے کنیکشن میں رہیں گے، کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے۔ یہ چونکہ بڑے ہسٹوریکل مومنٹس ہیں، اور آپ کو لگ رہا ہو کہ شاید یہ ایک ہفتہ، ایک دن، 2 دن، 3 دن چلے زیادہ سے زیادہ، لیکن مجھے یہ معاملہ جو ہے وہ ہفتہ 2 ہفتے چلتے نظر آ رہا ہے، جب تک کہ گورنمنٹ اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اسٹیپ بیک نہیں کرتی۔ مجھے یہ صورتحال نظر آ رہی ہے، کیونکہ اس وقت جو عمران خان اور عوام ہے وہ اسٹیپ بیک کرنے کے لیے تیار بالکل بھی نہیں ہے۔ تو جو 2 اسٹیک ہولڈرز ہیں، یا 2 کہہ لیں کہ جو فریقین ہیں، ان میں سے اگر کوئی ایک ڈٹ جاتا ہے تو دوسرے کو جو ہے وہ اسٹیپ بیک کرنا پڑتا ہے۔ اس وقت جو ہے وہ ڈیڈ لاک کی صورتحال نظر آتی ہے۔ ہمیں نہیں نظر آ رہا کہ کوئی بھی ایک فریق جو ہے وہ واپس اپنا جو قدم واپس لینے کے لیے تیار ہے۔ کیا ہوتا ہے یہ تو وقت نہیں بتانا ہے، لیکن ایک اہم چیز جو ہے وہ میرے دوست عبید بھٹی صاحب اپنی ایک ٹویٹ میں چھوڑ گئے ہیں، وہ میں اس ویڈیو میں اس کو کنکلوڈ کرتے ہوئے آپ کے ذہنوں میں چھوڑ جاتا ہوں۔ اور یہ بڑی دلچسپ چیز ہے کہ یہ جو کل سے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ جی فوج آ گئی ہے، اور جو علی امین کا جو ایک قافلہ ہے اس کے پیچھے سے جو ایک فوج کا قافلہ آ رہا ہے، اس نے جو ہے ان کو گھیر لیا ہے چاروں طرف سے، اور اس طرح کے 2-3 چیزیں جو بیانیے کے طور پر استعمال ہو رہی تھی، اس پہ عبید بھٹی صاحب پوچھتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کو پیچھے سے گھیرنے کے لیے نکلنے والا فوجی قافلہ کہاں تک پہنچا ہے؟ اس کا جواب
گورنر راج لگنے میں کتنا وقت باقی ہے، اس کا جواب، اور اسلام آباد میں تعینات ہونے والا جو دستہ ہے وہ جناح ایونیو خالی کروا چکا ہے یا نہیں کروا چکا، اس کا جواب۔ کوئی حکومتی صحافی سے یہ جواب تو لے، بہت سو کے جو ہے وہ کل یہ پروپیگنڈے پہ پورے کا پورا ان کا منہ کھلا ہوا تھا، کل یہ وہ ساری چیزیں تھیں جو کہ ان کے ہاتھ میں تھیں، لیکن آج لگتا ہے کہ جو صورتحال ہے وہ ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے، وقت ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، کس کے پاس کتنا موقع ہے، کس کے پاس کتنا وقت ہے، وقت بتائے گا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جلد ملاقات ہوتی ہے، صورتحال جو بھی اپڈیٹ بنی اس کے ان تمام کے ساتھ، تب تک اپنے آس پاس اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔